باب فضل من یسرع فی سبیل اللہ فمات فہو منہم، جو اللہ کی راہ میں سواری سے گر کر مر جائے، یسرع، سرع کا مطلب ہوتا ہے یعنی پچھڑ جائے اور گر جائے، فماتا پھر مر جائے، فہو منہم، تو وہ بھی انہی میں سے ہے، یعنی اگرچہ وہ تلوار کے ساتھ شہید نہ ہو لیکن سواری سے گر کے شہید ہو جائے. وقول اللہ تعالی، اور اللہ تعالی کا فرمان ہے، وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَقَعَ وَجَبَ. کہ جو کوئی اللہ کے راستے میں اپنے گھر سے نکلا ہجرت کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ، پھر اس کو موت نے آ لیا، یعنی وہ مسافر تھا، یعنی جہاد کے لیے نہیں ہجرت کے لیے نکلا، لیکن یہ بھی اللہ کا راستہ نا، فی سبیل اللہ، یعنی فی سبیل اللہ میں قتال بھی ہے، ہجرت بھی ہے، اور جہاد کی دوسری قسمیں بھی شامل ہیں، اور اس راستے میں اس کو موت آ گئی، یعنی اسی مشن پر اس کو موت آ گئی. فقد وقع اجرہ علی اللہ، اس کا اجر تو اللہ کے ذمے ہو گیا، ثابت ہو گیا. حدثنا عبد اللہ بن یوسف قال حدثنا اللیث حدثنا یحیی عن محمد بن یحیی بن حبان عن انس بن مالک عن خالته ام حرام بنت ملحان قالت نام النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوما قریبا منی، کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سوئے، یعنی میرے گھر میں. قریبا منی سے مطلب میرے قریب، یعنی میرے گھر میں مراد ہے. ثم استيقظ، پھر اٹھے، يتبسم، آپ مسکرا رہے تھے. فقلت ما اضحكك، میں نے پوچھا آپ کس بات پہ ہنس رہے ہیں. قال اناس من امتی عرضوا علی، فرمایا کہ میری امت کے کچھ لوگ میرے سامنے لائے گئے. یرکبون هذا البحر، جو اس سمندر پر سواری کر رہے ہیں. الاخضر، سرسبز، کل ملو، کی بادشاہوں کی طرح. علی الاسرتی، جو تختوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں. قالت، تو کہنے لگی، فدع اللہ، اللہ سے دعا کیجئے، ان یجعلنی منہم، کہ اللہ مجھے بھی ان میں شامل کر دے. فدعا لہا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام حرام کے لیے دعا کی. ثم نام الثانیہ، پھر آپ دوسری دفعہ سو گئے. ففعل مثلہا، پھر اٹھ کے یہی بات فرمائی. فقالت مثل قولہا، تو اسی بات کی مانند کہا. فاجابہا مثلہا، تو آپ نے اسی کی طرح پھر جواب دیا. فقالت ادع اللہ ان یجعلنی منہم، کہنے لگی کہ آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے ان میں شامل کر دے. فقال انت من الاولین، آپ نے فرمایا تم تو پہلوں میں شامل ہو چکی. فخرجت مع زوجها عبادة بن الصامت غازیا، تو وہ اپنے شوہر عبادہ بن صامت کے ساتھ جہاد کے لیے نکلی. غازیا یعنی غازی ہو کر. اول ما رکب المسلمون البحر، پہلی مرتبہ جب مسلمان سمندر کی سواری کر کے گئے. مع معاویہ، حضرت معاویہ کے ساتھ. فلما انصرفوا من غزوتهم قافلین فنزلوا الشام فقربت الیہا دابت لترکبہا فسرعتها فماتت، تو ہوا کیا کہ جب وہ لوٹے، یعنی جہاد سے لوٹ کر آ رہے تھے، قافلین واپس آنے والے، فنزل الشام، تو شام کے ملک میں اترے. فقربت الیہا دابت، تو اس وقت قریب لایا گیا اس کی طرف، یعنی ام حرام کی طرف، ایک جانور یعنی گھوڑا مثلا. لترکبہا، تاکہ وہ ان پر سوار ہوں. فسرعتها، تو گھوڑے نے ان کو گرا دیا. فماتت، تو وہ مر گئیں. اور باوجود اس کے کہ وہ جانور سے گر کے مری تھی، لیکن وہ شہید ہوئی. اور آپ نے ان کو فرمایا انت من الاولین، کہ تم اول لوگوں میں سے ہو، مجاہدین میں ان کو شامل کیا. بابو من ینکب او یطعن فی سبیل اللہ، من ینکب او یطعن، جس کو اللہ کی راہ میں کوئی تیر لگے یا کوئی اوزار لگے، کوئی کچوک لگے اللہ کے راستے میں، تو اس کا کیا اجر ہے. حدثنا حفص بن عمر حدثنا حمام عن اسحاق عن انس رضی اللہ عنہ قال بعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم اقواما من بنی سلیم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی سلیم کے کچھ لوگوں کو بھیجا. یہ اصل میں انصار کے لوگ تھے، بنی سلیم کی طرف بھیجا، یہ راوی کو شک ہوا ہے. بنی سلیم کے نیچے خط ڈال کے آپ سائیڈ پہ لکھ لیں کہ راوی کو شک ہوا ہے یہ لوگ انصار میں سے تھے، بنو سلیم اور بنو عامر کی طرف بھیجا گیا تھا. فی سبعین، 70 لوگوں کو. فلما قدموا، تو جب وہ ان کے پاس آئے. قال لهم خالی، تو ان کو میرے ماموں نے کہا. اتقدمکم، کہ میں تم سے آگے جاتا ہوں. یہ وہی ہیں جو حضرت ام حرام کے بھائی ہیں، یعنی کہتے ہیں کہ مجھے میرے ماموں نے کہا. تھوڑا سا قصے کو سمجھ لیجئے کہ 70 لوگ انصاری جو قرآن کے قاری تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بنو عامر بنو سلیم کی طرف بھیجا دین سکھانے کے لیے. اب یہ جنگ کے لیے نہیں جا رہے، دین کی تعلیم کے لیے نکل رہے ہیں. یہاں جہاد کا ایک دوسرا پہلو اب آپ کے سامنے آئے گا کہ جہاد قتال بھی ہوتا ہے اور جہاد تعلیم بھی ہوتا ہے. اب کیا ہوا، جا رہے تھے 70 لوگ، یعنی پورا ایک قافلہ تھا، تبلیغ کے لیے نکل رہا تھا، تعلیم کے لیے بلکہ. تو
یہ جو حضرت انس کے مامو تھے یہ کہنے لگے کہ میں تم میں سب سے پہلے آگے اکیلا جاتا ہوں، فَإِنْ أَمَّنُونِ، پھر اگر انہوں نے مجھے امن دیا یعنی مجھے کوئی خطرہ نہ ہوا، حَتَّى أُبَلِّغُهُمْ عَنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ، یہاں تک کہ میں ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام سنا دوں، وَإِلَّا كُنْتُمْ مِنِّي قَرِيبًا، ورنہ تم میرے قریب ہی رہنا، یعنی تم میرے ذرا پیچھے رہو لیکن میری خبر رکھنا، پہلے میں جاتا ہوں، جا کے بات سناتا ہوں، پھر دیکھتا ہوں کیا معاملہ کرتے ہیں، اور اگر وہ یعنی مجھے پناہ دیں گے تو پھر تم بھی آگے آ جانا، اور اگر انہوں نے خدا نخواستہ میرے ساتھ کوئی برا کیا تو پھر تم سنبھل جانا، مراد ان کی یہ تھی۔ فتقدما، تو وہ آگے گئے اکیلے، فامنوہ، تو انہوں نے ان کو کیا کیا، پناہ دی۔ اب کیا ہوا، فبینما یحدثہم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس اثنا میں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر رہے تھے یعنی پیغام پہنچا رہے تھے۔ اب یہ جو یحدثہم عن النبی یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو الفاظ اور ٹرمز ہیں غور کے قابل ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی رائج ہو چکی تھی آپ کی حدیث کو بیان کرنے کے لیے۔ اس اومہ الی رجل منہم، جب انہوں نے اشارہ کیا ایک شخص کی طرف ان میں سے، فتعانہ، تو اس نے کیا کیا، برچھا مارا، کس کو، یہ جو آگے گئے تھے ان کو، فانفذہ، تو وہ ان کے پار نکل گیا، ایسا برچھا مارا کہ وہ ان کے دوسری طرف نکل گیا، فقال اللہ اکبر فزت ورب الکعبتی، وہ کہنے لگے اللہ اکبر میں کامیاب ہو گیا کعبہ کے رب کی قسم، یعنی تم نے مجھے مار دیا، مجھے کوئی نقصان نہیں، میں تو کامیاب ہو گیا۔ ثم مالوا علی بقیت اصحابہ، پھر وہ سارے جھک پڑے یا حملہ آور ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے باقی ساتھیوں پر، یعنی 70 کے 70 پر پھر حملہ آور ہو گئے وہ، فقتلوہم، تو ان سب کو قتل کر دیا، الا رجل اعرجو، مگر ایک لنگڑا شخص، سعد الجبل، جو پہاڑ کی طرف چڑھ گیا، قال حمام، حمام نے کہا، واراہ آخر معہ، اور میں نے دیکھا اس کو کہ اس کے ساتھ ایک اور بھی تھا، آخرا دوسرا، آخری نہیں ہے، آخرا، وأراه، اور میرا خیال ہے کہ ایک اور بھی تھا، معہ، اس کے ساتھ، یعنی ایک دو لوگوں کے سوا سارے کے سارے دھوکے سے مار دیے گئے۔ فأخبر جبریل علیہ السلام النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس واقعے کی خبر جبریل علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے دی، انہم قد لقوا ربہم، کہ وہ سب اپنے رب سے جا ملے ہیں، فرضیا انہم، اور وہ ان سے راضی ہو گیا، وارضاہم، اور اس نے ان کو راضی کر دیا، یعنی اللہ ان سے راضی ہو گیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی راضی کر دیا یعنی خوش کر دیا۔ فکننا نقرأ، تو ہم پڑھا کرتے تھے، ان بلغوا قومنا ان قد لقینا ربنا فرضیا انا وارضانا، یہ پہلے آیت ہوتی تھی قرآن پاک میں جو پھر منسوخ ہو گئی، فکننا نقرأ، ہم پڑھا کرتے تھے، کہاں پڑھتے تھے، قرآن میں پڑھا کرتے تھے، کیا پڑھا کرتے تھے، یہاں سے، ان بلغوا قومنا ان قد لقینا ربنا فرضیا انا وارضانا، کہ ہماری قوم کو پہنچا دو کہ ہم اپنے رب سے جا ملے ہیں، وہ ہم سے راضی ہو گیا ہے اور اس نے ہم کو راضی کر دیا ہے۔ ثم نسخ بعد، پھر یہ آیت بعد میں منسوخ کر دی گئی، یعنی بالکل جیسے کہ آپ پہلے پارے میں پڑھ چکے ہیں، ما ننسخ من آیت او ننسہا، تو یہ ننسہا میں ہے، یعنی اسے بھلوا بھی دیا، اٹھا لیا گیا۔ فدعا علیہم، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بد دعا دی، دعا علی ہوتا بد دعا دینا، 40 صبح، یعنی 40 دن فجر کی نماز میں آپ نے قنوت نازلہ پڑھی اور ان پر بد دعا کی، علی رعل و زکوان، یہ قبیلوں کے نام ہیں، کس کس کے اوپر بد دعا کی، رعل پر، زکوان پر، و بنی لحیان پر، اور بنی اسیہ پر، الذین عصوا اللہ و رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی تھی۔ یعنی مراد اس سے کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ویسے بدلہ لینے کی بجائے معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا اور دعا فجر کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھتے رہے۔ یعنی اس ساری حدیث میں جو بات ہمیں پتہ چلتی ہے وہ کیا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی جنگ میں نہیں بھی جاتا، اللہ کے راستے میں جاتا ہے لیکن کسی اور طریقے سے جاتا ہے، جیسے پچھلی حدیث میں کیا تھا، حضرت ام حرام کی بات تھی، پھر اس سے پہلے کیا تھا، ہجرت کی بات تھی، یعنی خواہ کوئی ہجرت کرے، خواہ کوئی گھوڑے سے گر کے مرے سواری میں، خواہ کوئی تعلیم دینے کے لیے جائے لیکن مار دیا جائے، کیونکہ آج کل آپ دیکھیں کہ پھر حالات کس قسم کے ہیں کہ بہت سے علماء حق گوئی کے الزام میں مارے جاتے ہیں، تو ان کے لیے بھی انشاءاللہ شہادت ہے اگر ان کی نیت واقعی اللہ کے دین کی خدمت ہے، کیونکہ نیت سب سے اہم چیز ہے اس میں۔ اگر کوئی شخص کسی دنیاوی مفاد کے لیے ساری کوشش جدوجہد کر رہا ہے تو اس کا کچھ بھی فائدہ نہیں،
یا کسی کو نیچا دکھانے کے لیے یا دنیا میں اپنی عزت بڑھانے کے لیے، تو وہ کوشش جو ہے وہ اللہ کے ہاں کوئی مقام نہیں رکھتی. لیکن جو شخص اس لیے نکلتا ہے کہ اللہ کے دین کو تقویت ہو، اللہ کے دین کو قوت ملے اور اللہ کا دین عام ہو، تو خواہ وہ میدان جنگ میں نہ بھی جائے، راستے میں اسے کسی بھی جگہ کسی بھی وجہ سے اس کی موت آ جائے، تو وہ انشاءاللہ شہادت کا درجہ پائے گا. حدثنا موسى بن اسماعيل حدثنا ابو عوانه عن الاسود هو ابن قيس عن جندب بن سفيان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في بعض المشاهد وقد دميت اصبعه، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی جنگ میں تھے کہ آپ کی انگلی خون آلود ہو گئی، دمیت زخمی ہو گئی، دم خون کو کہتے ہیں. فقال، تو آپ نے فرمایا، هل انت الا اصبع دميتي وفي سبيل الله ما لقيتي، کہ تو ایک انگلی ہی تو ہے کہ جو زخمی ہوئی ہے، یعنی کیا تو انگلی کے سوا کچھ اور ہے، یعنی انگلی ہی تو ہے جو زخمی ہوئی ہے. وفی سبیل اللہ ما لقیتی، اور یہ اللہ ہی کے راستے میں ہے جو کچھ تجھے ملا ہے، یعنی جو تو نے پایا یا جو زخم تجھے لگا یہ سب اللہ کے راستے میں ہے. یعنی اگر انسان شہید نہیں ہوتا اور تھوڑی تھوڑی تکلیفیں یا زخم یا پریشانی یا دکھ اٹھاتا ہے تو وہ بھی اللہ کے راہ میں شمار ہوتا ہے. باب، من یجرح فی سبیل اللہ عز و جل، جو اللہ سبحانہ وتعالی کی راہ میں زخمی ہو جاتا ہے اس کی کیا فضیلت ہے. حدثنا عبداللہ بن یوسف اخبرنا مالک عن ابی الزناد عن الاعرج عن ابی حریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدہ، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، لا یکلم احد فی سبیل اللہ، نہیں کوئی زخمی ہوتا اللہ کی راہ میں، واللہ اعلم بمن یکلم فی سبیلی، اور اللہ ہی جانتا ہے جو زخمی ہوتا ہے اس کے راستے میں، الا جاء یوم القیامتی، مگر یہ کہ وہ قیامت کے دن آئے گا، واللون لون الدم، اور رنگ جو ہے وہ خون کا رنگ ہوگا، یعنی زخم جو ہے اس کا، والریح ریح المسک، اور اس کی خوشبو جو زخم کی ہوگی وہ مسک کی خوشبو ہوگی. یعنی جس شخص کو اللہ کی راہ میں کوئی زخم لگے گا، قیامت کے دن وہ اس زخم سمیت آئے گا اور اس زخم سے خون بہ رہا ہوگا، لیکن اس خون کی جو خوشبو ہوگی وہ خون والی نہیں بلکہ مسک کستوری جیسی ہوگی. باب قول اللہ عز و جل، قل، کہہ دیجئے، حل تربسون بنا، کیا تم انتظار کر رہے ہو ہمارے بارے میں، الا احد الحسنین، مگر دو بھلائیوں میں سے ایک کا، کہ مسلمان کے لیے اللہ کی راہ میں نکلنا کسی بھی طرح نقصان دہ نہیں، اگر وہ جیت جاتا ہے تو غازی، اور اگر شہید ہو جاتا ہے تو اس سے بھی بلند مرتبہ. والحرب سجال، اور جنگ جو ہے وہ ڈول ہے، سجال سجل سے ہے، ڈول یعنی جس طرح ہرقل کے سامنے ابو سفیان نے کہا تھا کہ جب ہمارے اور ان کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو کبھی ہم جیت جاتے ہیں کبھی وہ جیت جاتے ہیں. ڈول اصل میں پانی بھرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اسی سے ایک طرح سے باری مقرر ہوتی ہے، جس کی باری ہوتی ہے اس کو ڈول دے دیا جاتا ہے، چاہے چار لوگ کھڑے ہوں، لیکن جب پانی ایک نکال لیتا ہے تو وہ کس کو دیتا ہے، اچھا اب کس کی باری ہے، اس کو دے دے. تو یعنی باری کے مقرر کرنے کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے، کہ لڑائی ڈول کی طرح، یعنی کبھی ہماری باری کبھی ان کی باری. حدثنا یحیی بن بکیر حدثنا اللیث حدثنا یونس عن ابن شہاب عن عبید اللہ ابن عبداللہ ان عبداللہ ابن عباس اخبرہ ان ابا سفیان ابن حرب اخبرہ ان ہرقل قال له سألتک کیف کان قتالکم ایاہ، ہرقل نے ابو سفیان بن حرب سے پوچھا کہ تمہارے اور اس کے درمیان جنگ کا کیا عالم ہوتا ہے، یعنی جنگ کیسے ہوتی ہے. فزعمت ان الحرب سجال ودول، تو تم نے کہا، زعمت تم نے کہا کہ ہماری ان کی لڑائی ڈولوں کی طرح ہے، ودول اور یہ بھی ڈول ہے، یعنی کبھی ادھر کبھی ادھر. فکذلک الرسل، تو ہرقل نے کہا رسول اسی طرح ہوتے ہیں، تبتلا آزمائش میں مبتلا کیے جاتے ہیں، ثم تکون لهم العاقبہ، پھر ان کا انجام اچھا ہوتا ہے. یعنی جب انسان اللہ کے راستے میں نکلتا ہے تو ضروری نہیں کہ اس کی کوشش ضرور کامیاب بھی ہو، کبھی کامیابی ہو جاتی ہے اور کبھی انسان کو اس راستے میں ناکامی بھی ہوتی ہے. لیکن اگر ناکامی بھی ہو تو انسان کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس کا بھی انجام اللہ کے ہاں بہت اچھا ہے. باب قول اللہ عز و جل، من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ، کہ مومنوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اللہ سے جو عہد کیا تھا اس کو سچ کر دکھایا. فمنہم من قضا نحبہ، اب کوئی تو ان میں سے ایسا ہے جو اپنا کام پورا کر چکا. ومنہم من ینتظر، اور کوئی جو انتظار کر رہا ہے. وما بدلوا تبدیلا،
اور نہیں انہوں نے بات بدلی، یعنی جو عہد کیا تھا اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی، اپنے پروگرام میں، اپنی نیت، اپنے ارادے میں کچھ بھی ان کے فرق نہیں آیا۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اللہ کی راہ میں جو اہل ایمان ہوتے ہیں جب وہ کوئی عہد کر لیتے ہیں تو اس کو اپنی جان کی قیمت پر بھی نبھاتے ہیں۔ تو عہد پورا کس طرح کیا کہ انہوں نے اپنی جان تک دے ڈالی، شہید ہو گئے۔ اور کچھ ایسے ہیں کہ جو شہادت کے انتظار میں بیٹھے ہیں، موقع آئے تو وہ بھی پیچھے نہ رہیں۔ اور کہا یہ جاتا کہ یہ وہ عہد ہے جو مسلمانوں نے لیلۃ العقبہ میں کیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے کے لیے، جب آپ ہجرت کر کے آنا چاہتے تھے۔ اور بعض نے کہا کہ اس سے مراد احد کے دن کیا ہوا عہد ہے۔ حدثنا محمد بن سعید الخزاعی حدثنا عبد الاعلی عن حمید قال سألت انس قال وحدثني عمرو بن زرارة حدثنا زیاد قال حدثني حمید الطویل ان انس رضی اللہ عنہ قال، حمید الطویل کہتے ہیں حضرت انس سے، اور انہوں نے کہا غاب امی انس بن النضر، کہ میرے چچا انس بن نضر جو تھے وہ غائب رہے، یعنی شریک نہ ہو سکے، ان قتال بدر، بدر کی لڑائی میں۔ فقالا، تو کہنے لگے، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، غبت ان اول قتال، میں پہلی جنگ میں غائب تھا، حاضر نہ تھا، قاتلت المشرکین، جب آپ نے مشرکین سے جنگ کی، لئن اللہ اشہدنی قتال المشرکین لیرین اللہ ما اصنع، اگر اللہ نے مجھے موقع دیا مشرکوں سے جنگ کرنے کا تو اللہ تعالیٰ ضرور دیکھیں گے کہ میں کیا کرتا ہوں پھر۔ یعنی یہ ایک عہد کر رہے تھے کہ بدر میں میں شریک نہ ہو سکا، لیکن اب کوئی موقع آیا تو پھر اللہ تعالیٰ میرا عمل دیکھیں گے کہ میں کس جان فروشی کے ساتھ لڑتا ہوں۔ فلما کان یوم احد، جب احد کا دن آیا، وانکشف المسلمون، اور مسلمان جو تھے وہ چھٹ گئے۔ انکشف کا مطلب چھٹ گئے، یعنی جب پیچھے سے خالد بن ولید نے حملہ کیا تھا تو تتر بتر ہو گئے۔ قالا، تو کہنے لگے، کون؟ انس بن نظر، اللہم انی اعتذر الیک مما صنع ہؤلاء، اے اللہ، میں آپ سے معذرت کرتا ہوں اس بات سے جو ان لوگوں نے کی، یعنی جو بھاگ گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر، یعنی اصحابہو، آپ کے صحابی۔ وَأَبْرَأُ إِلَيْكَ مِمَّا صَنَعَ هَؤُلَاءِ يَعْنِ الْمُشْرِكِينَ، اور میں بیزار ہوں اس سے جو انہوں نے کیا، یعنی مشرکین نے، یعنی جو مشرکوں نے کیا اس سے بھی میں بیزار ہوں، یعنی ناحق لڑ رہے ہیں۔ ثُمَّ تَقَدَّمَ، پھر وہ آگے بڑھے، فَاسْتَقْبَلَهُ سَعْدُ بْنُ مُعَاذ، تو ان سے ملاقات کی سعد ابن معاذ نے، یعنی سامنے سے آ رہے تھے سعد بن معاذ۔ فقالا، کہنے لگے، یا سعد ابن معاذن، اے سعد بن معاذ، الجنت ورب النظر، جنت چاہتا ہوں، قسم ہے نظر کے رب کی، اپنے باپ کی رب کی قسم کھا کے کہتے ہیں، سعد، میں تو جنت میں جانا چاہتا ہوں، قسم نظر کے مالک کی، انی اجد ریحہا من دون احد، میں احد کے ورے، احد کے پیچھے سے، احد کی پرلی طرف سے جنت کی خوشبو پا رہا ہوں۔ قال سعد، فما استطعت یا رسول اللہ ما صنع، سعد کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ، میں وہ نہ کر سکا جو انہوں نے کیا، یعنی انس نے جو کچھ اس دن کیا وہ میں نہ کر سکا۔ قال انس، انس کہتے ہیں، فوجدنا به بدعا وثمانین ضربۃ، کہ ہم نے ان کے جسم میں 80 سے زیادہ زخم دیکھے، بالسیف، تلوار کے، او تعنتن برمح، یا نیزے کے کچوکے، تعنا کچوکے کو کہتے، او رمیتن بسہم، یا تیر کے نشان، یعنی رمیہ پھینکنے کو کہتے ہیں، اور پھینک کے جو نشان لگتا ہے، یعنی 80 سے زیادہ زخم تھے، کس کے؟ تلوار، برچھے، تیر وغیرہ کے۔ وَوَجَدْنَاهُ قَدْ قُتِلَ، اور ہم نے آپ کو پایا، یعنی کس کو؟ انس بن نظر کو، کہ آپ قتل ہو چکے تھے۔ وَقَدْ مَثَّلَ بِهِ الْمُشْرِكُونَ، اور صرف شہادت ہی نہیں پائی، مشرکین نے ان کا مسلح بھی کیا۔ مسلح کیا ہوتا ہے؟ ناک، کان، ہاتھ پاؤں کاٹ ڈالنا۔ فَمَا عَرَفَهُ أَحَدٌ، تو ان کو کوئی پہچان نہ سکتا تھا، ایک جسم پر 80 سے زیادہ نشان پڑ جائیں زخموں کے تو جسم کا کون سا حصہ سلامت رہے گا، اور پھر ناک، کان وغیرہ بھی کاٹ لیے جائے تو باقی کیا بچتا ہے، تو کوئی ان کو پہچان بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ کون ہیں، اتنے زیادہ انہوں نے اللہ کی راہ میں زخم کھائے۔ الا اختہ ببنانہ، مگر آپ کی بہن نے آپ کی انگلیوں کی پوریں دیکھ کر، یہ ظاہر ہے کہ جو قریبی رشتے دار ہوتے ہیں وہ جسم کے ایک ایک حصے کی شناخت کر سکتے ہیں۔ قال انس، انس کہتے ہیں، کنا نرا او نظن ان هذه الايه نزلت فيه وفي اشباهه، کہ ہم سمجھتے تھے اور ہمارا گمان یہ تھا کہ یہ آیت آپ ہی کے بارے میں نازل ہوئی ہے، یا آپ جیسوں کے بارے میں، یعنی حضرت انس بن نظر کے بارے میں۔ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الى اخر الايه،
وقال ان اخته وهي تسمى الربيع، اور ان کی بہن جس نے وہ پہچانا تھا ان کو، جن کا نام ربیہ تھا، کسرت سنیت امرأتن، انہوں نے توڑ دیا ایک عورت کا دانت. فامر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالقصاص، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قصاص کا حکم دیا، یعنی ربیہ کا دانت بھی توڑا جائے گا. فقال انس، تو یہی انس کہنے لگے، یا رسول اللہ والذی بعثک بالحق لا تکسر سنیتها، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، ان کا دانت نہیں توڑا جائے گا. فردوا بالعرش، تو وہ تاوان پر راضی ہو گئے. وترک القصاص، اور انہوں نے قصاص معاف کر دیا، یعنی دیت پہ راضی ہو گئے اور قصاص چھوڑ دیا، یہ مخالف جو تھے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لابرہ، کہ اللہ کے بعض بندے ایسے ہیں کہ اگر اللہ کے بھروسے پر قسم کھا بیٹھے تو اللہ ان کو سچا کر دے. یہی انس جو تھے، انہوں نے بہن کے بارے میں کیا کہا تھا کہ نہیں، اللہ کی قسم دانت نہیں توڑا جائے گا، یعنی کوئی اور طریقہ نکل آئے گا، اللہ تعالیٰ کوئی اور راہ پیدا کر دیں گے، اور اللہ نے پیدا کر دیے. اور پھر انہوں نے جو عہد کیا کہ میں اللہ کی راہ میں بہادری کے جوہر دکھاؤں گا، اللہ نے وہ بھی پورے کر دیے. حدثنا ابو الیمان اخبرنا شعیب عن الزہری وحدثنا اسماعیل قال حدثنی اخی عن سلیمان اراہ عن محمد ابن ابی عتیق عن ابن شہاب عن خارجۃ ابن زید ان زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ قال نسخت الصحف فی المصاحف، میں نے لکھے صحیفے مصحف میں، یعنی میں نے کئی کئی ورقے لکھے قرآن پاک کے، کس نے؟ زید بن ثابت. ففقدت، میں نے گم پائی، آیت من سورۃ الاحزاب، سورۃ احزاب کی ایک آیت. کنت اسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کرتا تھا، یقرأ بها، کہ آپ اس کو پڑھتے تھے. فلم اجدھا، تو میں نے اس کو نہ پایا، الا ما خزیمہ، مگر خزیمہ کے پاس، ابن ثابت الانصاری الذی جعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہادتہ، کہ جن کی گواہی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا تھا، شہادت رجلین، دو مردوں کی گواہی کے برابر. وہو قوله، اور وہ اس آیت میں ہے، من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله علیہ، یعنی وہ آیت کون سی تھی؟ یہ آیت تھی. اچھا، یہاں تھوڑی سی بات سمجھنے کی ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں صحابہ کرام کے مشورے سے یہ بات طے پائی تھی کہ قرآن پاک کو ایک جگہ جمع کیا جائے، اور یہ کام پھر حضرت زید بن ثابت اور ایک کمیٹی کے سپرد ہوا، اور انہوں نے جتنے لوگوں کے پاس لکھا ہوا الگ الگ موجود تھا، ان سب سے نقل کر کے ایک نسخہ بنانا شروع کیا. اب زید بن ثابت جو تھے وہ لکھتے تھے، اب باقی سارا مصحف جو تھا وہ لکھا ہوا مل گیا، یہ آیت نہیں مل رہی تھی. اب کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن یہ آیت سینکڑوں صحابہ کو زبانی یاد تھی، زبانی تو سب کو یاد تھی، لیکن طے کیا پایا تھا کہ لکھے ہوئے سے لکھا جائے گا، اور اس کے کم از کم دو کاپیاں بھی ہوں. اب کیا ہوا، ڈھونڈتے ڈھونڈتے آخر کار یہ آیت کہاں سے ملی؟ خزیمہ بن ثابت سے، اور ان کے پاس یہ لکھی ہوئی آیت جو تھی وہ قبول کر لی گئی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی گواہی کو، ان کی بات کو دو لوگوں کی گواہی کے برابر قرار دیا تھا. اور یہ اصل میں ایک واقعے کے بارے میں ہے کہ ہوا یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے کوئی بات کہی، اس نے انکار کر دیا. یہ واقعہ اب اس سے مختلف ایک واقعہ، یعنی کیوں آپ نے خزیمہ کی گواہی کو دو لوگوں کی گواہی کے برابر قرار دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی شخص کو ایک بات کہی اور اس شخص نے انکار کیا، تو خزیمہ نے کہا میں اس کا گواہ ہوں، یعنی حالانکہ آپ نے ان کو گواہ نہیں کہا تھا بننے کو، لیکن خزیمہ نے خود اپنے آپ کو آفر کیا. آپ نے فرمایا تجھ سے تو گواہی طلب نہیں کی گئی اور تو گواہی دیتا ہے. تو خزیمہ نے کہا یا رسول اللہ، آسمان سے جو حکم اترتے ہیں ان پر تو آپ کی تصدیق کرتے ہیں، یعنی ہم آپ کے اوپر جو بھی حکم آتا ہے اس کو سچا سمجھتے ہیں، تو یہ کوئی بڑی بات ہے. تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خزیمہ کی شہادت پر فیصلہ کر دی اور کہا کہ ان کی گواہی جو ہے وہ دو مردوں کے برابر ہے. باب عمل صالح قبل القتال، جنگ سے پہلے کوئی نیک عمل کرنا. وقال ابو الدرداء انما تقاتلون بأعمالکم، انما بے شک، تقاتلون تم جنگ کرتے ہو، بأعمالکم اپنے نیک اعمال کی وجہ سے. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ نیکی نیکی کو راہ دیتی ہے، ایک نیکی دوسری نیکی کا دروازہ کھولتی ہے. یعنی جب انسان نیکی کے راستے میں نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے، اس سے مزید نیکیاں جنم لیتی، خیر سے خیر پھوٹتی ہے. وقوله عز وجل یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم کیوں کہتے ہو وہ بات جو کرتے نہیں ہو. کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک یہ بات بہت بڑی ہے کہ جو تم کہو وہ نہ کرو. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا
کأنہم بنیان مرصوص، بے شک اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے ان لوگوں سے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صف بنا کر، اور ایسی صفیں گویا کہ وہ دیوار ہیں سیسا پلائی. مرصوص کہتے ہیں ایسی دیوار جس کے اوپر سیمنٹ لگ چکا ہو، جس کے دو اینٹوں کے درمیان کا رکھنا نظر نہ آئے، تو اردو میں اس کو سیسا پلائی کہتے ہیں. ضروری نہیں کہ دیوار کے اوپر سیسا ہی لگایا گیا، پرانے زمانے میں کیا ہوتا تھا، سیمنٹ تو نہیں ہوتا تھا، تو جس دیوار کو خوب مضبوط کیا جاتا تھا اس پہ سیسا ڈالا جاتا تھا تاکہ اینٹوں کے درمیان کے جو گیپ ہیں وہ ذرا بھی نہ ہو، کیونکہ اگر وہ گیپ رہ جائے تو پھر وہ دیوار کمزور ہو جاتی ہے، ایک اینٹ گری تو سب کو گرنے کی دعوت ہو جاتی. اس سے مراد کیا ہے کہ اللہ کی راہ میں اتحاد اور اتفاق سے جنگ کرنے کی برکت ہی کچھ اور ہے، کیونکہ جب ایک شخص میدان جنگ سے بھاگتا ہے، ایک شخص پیچھے رہتا ہے، تو بہت سے اس کو دیکھ کر بددل ہو جاتے ہیں، اور وہ بھی اس راہ میں پوری جان اور مال پھر نہیں لگاتے. حدثنی محمد ابن عبد الرحیم، حدثنا شبابہ ابن السوار الفزاریو، حدثنا اسرائیل عن ابی اسحاق قال سمعت البراء رضی اللہ عنہ یقول، میں نے براء سے سنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو کہہ رہے تھے، اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم رجل مقنع بالحدید، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا جو لوہے سے چھپا ہوا تھا، یعنی مقنع بالحدید، یعنی ڈھال وغیرہ اس نے آگے رکھی ہوئی تھی، اس کی شکل نظر نہیں آ رہی. اب کیا ہوتا ہے، فقال یا رسول اللہ، تو اس نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اقاتلو او اسلمو، پہلے جنگ کروں یا پہلے اسلام لاؤں، یعنی کافروں کا شخص تھا اور وہ مسلمانوں میں آ شریک ہوا. قال اسلم، فرمایا پہلے اسلام لاؤ، ثم قاتل، پھر جنگ کرو. فاسلم، تو وہ اسلام لے آیا، ثم قاتل فقتل، پھر اس نے جنگ کی تو وہ مارا گیا، شہید ہو گیا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمل قلیلا و اجر کثیرا، تھوڑا سا عمل کیا لیکن اجر بہت بڑا پایا، یعنی جہاد کا اتنا بڑا اجر اللہ کی راہ میں مارے جانے کا. اس سے ملتا جلتا ایک اور واقعہ ہے جو بہت دلچسپ ہے، پہلے بھی میں نے شاید سنایا تھا کلاس میں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ غزوہ خیبر کے لیے گئے تو آپ کو معلوم ہے کہ یہودی جو تھے وہ قلعے کے اندر بند ہو گئے، اور قلعے کے آس پاس مسلمانوں نے گھیرا ڈال لیا چاروں طرف. اتنے میں ایک کالا بجنگ لڑکا جو چرواہا تھا، جس کا نام اسود رائی تھا، اسود سیاہ اور رائی یعنی چرواہا، جب اس نے سنا کہ مسلمان آئے ہیں اور وہ باہر ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے ہیں، تو وہ بکریاں چراتا چراتا قلعے سے باہر آ گیا. ظاہر ہے اس کی تو جنگ نہیں تھی، وہ تو ایک مزدور آدمی تھا. تو اس نے کہا، دیکھوں تو صحیح کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے اور کیا کہتے ہیں، کیسے آدمی ہیں، ان کا نام میں نے بہت سن رکھا ہے. تو وہ بکریاں لے کر قلعے سے نکلا اور پوچھتا پوچھاتا مسلمانوں کے لشکر میں آ گیا اور پوچھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگوں نے بتایا کہ وہ فلاں خیمے کے اندر ہیں. وہ کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آیا کہ اس خیمے کے اندر، یہ اتنا نام ہے ان کا اور اتنے چھوٹے سے خیمے میں، یہ کھجور کا معمولی سا خیمہ، جھونپڑی سی، اس میں اتنا بڑا سردار، اتنا بڑا نبی، وہ اس خیمے کے اندر. لیکن جب لوگوں نے بار بار کہا تو وہ اس میں چلا گیا، یعنی پھر اس کو یقین آ گیا کہ سب یہی کہہ رہے ہیں. جب اندر داخل ہوئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے. جا کر کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کیا پیغام لے کر آئے، آپ کیا بتاتے ہیں؟ آپ نے مختصراً بتایا، یعنی توحید کے عقیدے کے وضاحت کی. کہنے لگا، اگر میں اس پیغام کو قبول کر لوں تو میرا کیا مقام ہوگا، یعنی میں تو ایک مزدور آدمی ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم تمہیں سینے سے لگائیں گے، تم ہمارے بھائی ہو جاؤ گے، اور جو حقوق دوسروں کو حاصل ہے وہ تمہیں بھی حاصل ہوں گے. کہنے لگا، آپ مجھ سے ایسی بات کرتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، میں ایک کالا بجنگ چرواہا سیاہ فام، میرے بدن سے بدبو اٹھ رہی ہے، اس حالت میں آپ مجھے سینے سے لگائیں گے؟ اور یہاں تو مجھے دھتکارا جاتے ہیں، ہر ایک مجھے برا بھلا کہتا ہے، حقیر سمجھتا ہے، میری ذلت کی جاتی ہے، اور آپ مجھے جو سینے سے لگائیں گے تو کس لیے لگائیں گے؟ اسے یقین نہیں آ رہا تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی مخلوق اللہ کی نگاہ میں سب برابر ہے، اس لیے ہم تمہیں سینے سے لگائیں گے. کہا، اگر میں آپ کی بات مان لوں، مسلمان ہو جاؤں، تو میرا انجام کیا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اسی جنگ کے اندر مر گئے تو میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اس چہرے کی سیاہی کو روشنی سے بدل دے گا اور تمہارے جسم کی بدبو کو خوشبو سے بدل دے گا، میں گواہی دیتا ہوں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تو اس اللہ کے بندے کے دل پہ اثر ہوا اور اس نے کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اب کیا ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اس کو یہ حکم نہیں دیا کہ نماز پڑھو، کیوں؟ اس لیے کہ نماز کا وقت نہیں تھا. یہ بھی نہیں کہا روزہ رکھو، اس لیے کہ روزے کا وقت نہیں تھا. آپ نے فرمایا، یہ بکریاں جو تم چرانے کے لیے لائے ہو
ان کو جا کے ان کے مالکوں کو واپس کرو. یعنی اگر آپ چاہتے تو کیا کرتے کہ اچھا ہے دشمن کی بکریاں ہم لے لیتے ہیں اور سارے لشکر میں بانٹ کے کھاتے ہیں, لیکن آپ نے کہا کہ نہیں, یہ جو بکریاں ہیں یہ امانت ہیں دشمنوں کی, جاؤ ان کو دے آؤ. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ میدان جنگ میں بھی مسلمان جو تھے وہ کس عدل و انصاف کا انہیں سبق دیا گیا. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا, بکریاں واپس کر کے وہ آ گیا اور آ کر مسلمانوں کے ساتھ اس جنگ میں شریک ہوا, اور واقعی اس کو شہادت ہوئی. نہ اس نے نماز پڑھی, نہ اس نے روزہ رکھا, نہ اس نے کچھ اور کام کیا. اور جب جنگ ختم ہوئی تو اس کی لاش کو دیکھا گیا تو واقعی پتا چلا کہ اس کے جسم سے خوشبو بھی اٹھ رہی ہے اور اس کے چہرے سے نور بھی ایک طرح سے پھوٹ رہا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وعدہ جو ہے وہ سچا ہوا. تو بتانے کا مطلب یہاں یہ ہے کہ جو اس حدیث سے بات پتہ چلتی ہے وہ بڑی اہم ہے, اور وہ بات یہ ہے کہ ہمیشہ یہ دیکھنا چاہیے کہ کس کام کی ضرورت ہے اور کرنا کیا چاہیے. انسان کو اپنی زندگی ضائع نہیں کرنی چاہیے ادھر ادھر کے بیکار کاموں میں, اور جو جس وقت کی ضرورت ہوتی ہے اس ضرورت کو پورا کرنا سب سے زیادہ اجر اور ثواب کا کام ہوتا ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے جس کی ڈیوٹی ہے رات کے وقت چوکی داری کرنا, وہ سڑکوں پہ گھوم پھر رہا ہے, اگر وہ چوکی داری چھوڑ کے تہجد پڑے گا تو اس کے تہجد قبول نہیں ہے, کیونکہ اس وقت اس کی ضرورت کیا ہے, اس کی ڈیوٹی کیا ہے کہ وہ اپنا وہ کام اور وہ ڈیوٹی پوری کرے. بالکل اسی طرح ہمیں اپنے عام حالات میں بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ اب وقت کس چیز کا ہے. فراغت ہے ہمارے پاس نفل پڑھنے کا تو نفل پڑھیں, لیکن اگر وقت جو ہے وہ نفل پڑھنے کی اجازت نہیں دے رہا, اس سے اہم کوئی اور کام ہے تو اس وقت وہ کام کریں, وہ نفل سے بھی اجر جو ہے اس کا بڑھ جائے گا, کیونکہ نفل صرف نماز میں ہی نہیں ہوتے, اور کام بھی نفل کے بہت سے ہوتے ہیں. تو یہ وقت کی ضرورت اور پرائرٹی کو سمجھ کر اس کے مطابق کام کرنا بھی بہت ضروری ہے. مثلا آج کے دور میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں اپنے وقت کو کس طرح بہترین اور صحیح ترین جگہ پر استعمال کرنا چاہیے, اور ہماری پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے. یعنی آج کے دور میں اگر امت مسلمہ کی جہالت اور گمراہی اور خود اپنے مسلمانوں کا لٹنا اور پٹنا دیکھیں آپ, تو ہمیں اس موقع پر ہماری تبلیغ میں سب سے زیادہ پرائرٹی کس چیز کی ہونی چاہیے, کیا چیز ضرورت ہے مسلمانوں کے اندر, کس چیز کی کمی ہے وہ ہم کریں. کیونکہ ہم عموماً یہ سوچتے اور یہ فیصلے کرتے ہی زندگی گزار دیتے ہیں کہ اچھا یہ کام کر لیں, پھر وہ پسند نہیں آتا پھر کسی اور کام پہ چل پڑتے ہیں, پھر وہ پسند نہیں آتا پھر ایک تیسرا کام شروع کر دیتے ہیں, اور اس طرح ہم اپنی زندگی کو ضائع کر بیٹھتے ہیں. تو ہمیشہ اس بات کو اپنے پلے باندھ لیجئے کہ جو کام اہم ترین ہے اس کام کو اپنی ساری صلاحیت اور قوت اور انرجی اس کام پر مرکوز کر دیں. یہ نہ ہو کہ آپ مختلف تجربے کرتے کرتے اپنی زندگی گنوا بیٹھے. اور نماز کا وقت ہے تو نماز پڑھیں, اس وقت درس دینا قطعاً فائدہ نہیں دے گا. روزے کا وقت ہے یا روزے کا مہینہ ہے تو روزہ رکھنا ہے, اس وقت آپ کو کوئی اور خدمت جو ہے, مثلا آپ کہیں کہ میں اب کتاب بڑی اچھی سی مسلمانوں کی فائدے کے لیے لکھتی ہوں, تو وہ کتاب لکھنا آپ کو فائدہ نہیں دے گا. آپ روزہ رکھ کر لکھ سکتی ہیں تو لکھیں, لیکن اگر نہیں لکھ سکتی تو روزہ رکھنا جو ہے وہ آپ کے اوپر بڑی ذمہ داری ہے. لیکن اگر جنگ ہو جاتی ہے اور آپ کو میدان جہاد میں جانا پڑتا ہے تو اب آپ کے لیے روزہ بھی کم تر درجے کی عبادت ہو گئی, اور جہاد اس سے بڑا فرض ہو گیا, کیونکہ صحابہ کرام جو تھے وہ جہاد کے موقع پر روزے بھی چھوڑ دیا کرتے تھے تاکہ طاقت حاصل ہو سکے. تو اس میں یعنی کتاب کی مثال اگر جو کتاب بھی جہاد ہے, لیکن کتاب جو وہ بعد میں بھی لکھی جا سکتی ہے رمضان کے, وہ ایسی ایمرجنسی کی کیفیت نہیں, لیکن جنگ جب دشمن مسلط ہو جائے تو پھر وہ ایک ایمرجنسی کی کیفیت ہو جاتی. تو یہ سب چیزیں جو حکمت سے تعلق رکھتی ہیں, انسان کی سمجھداری سے تعلق رکھتی ہیں. اور قرآن میں آتا ہے من یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا, کہ جو حکمت دے دیا گیا اس کو بہت بڑی بھلائی مل گئی. اور حکمت کیا ہے کہ اللہ کے دین اور اللہ کی رضا کے مطابق زندگی کا طریقہ متعین کر لینا, اور ان کاموں کو اہمیت دینا جن کی واقعی اہمیت ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.